9 क्लास की केमिस्ट्री टैग के ये 3 चैप्टर कर लें, आपको बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। वो कौन से 3 चैप्टर है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। बिल्कुल ही आसान है। और एक बात मैं आपको बताऊं कि तमाम सब्जेक्ट से केमिस्ट्री टैग का जो पेयरिंग स्कीम है वो टफ है, मुश्किल है तमाम सब्जेक्ट से। ठीक है, तो इस पर आपको ज्यादा जोर देना होगा। तो ये कौन से हैं आइए बताता हूँ मैं आपको। वो 3 चैप्टर और ये टफ सिलेबस इसका पेयरिंग स्कीम क्यों है। पहली बात तो ये, बाकी सब्जेक्ट की तरह इसका आपका एक्सरसाइज में से पेपर नहीं बनना है। सिर्फ और सिर्फ टैग सब्जेक्ट तीन टैग सब्जेक्ट का एक्सरसाइज में से पेपर बनना है। वो कौन से है? आईसीटी, कंप्यूटर साइंस टैग और फिजिक्स टैग। ठीक है, बाकी अगर ये थे कंप्यूटर साइंस टैग ग्रुप के सब्जेक्ट 3। बाकी जो फैशन डिजाइनिंग का है उनका जनरल साइंस टैग का कम्युनिकेशन फैशन डिजाइनिंग, और उनका ये हर ग्रुप के अलग अलग सब्जेक्ट है। लेकिन अभी आप ज्यादातर स्टूडेंट्स बायोटेक और कंप्यूटर साइंस टैग वाले ये वीडियो देख रहे होंगे। तो बायोटेक और कंप्यूटर साइंस टैग के जो सब्जेक्ट है उनमें से सिर्फ 3 सब्जेक्ट का पेपर एक्सरसाइज में से बनना है। वो कौन से 3 सब्जेक्ट है? आईसीटी, कंप्यूटर साइंस टैग और फिजिक्स टैग। ठीक है, तो अगर बात की जाए बायोटेक वालों की, तो बायोटेक वालों का सिर्फ एक सब्जेक्ट का पेपर एक्सरसाइज में से बनना है और वो सब्जेक्ट है फिजिक्स टैग। और कंप्यूटर साइंस टैग वालों का 3 सब्जेक्ट में से पेपर 3 सब्जेक्ट का एक्सरसाइज में से पेपर बनना है। वो कौन से 3 सब्जेक्ट हैं? आईसीटी, कंप्यूटर साइंस टैग और फिजिक्स टैग। समझ गए होंगे आप किस ग्रुप के कितने हैं ये सब्जेक्ट। ठीक है, ये पेयरिंग स्कीम है आपके साथ में शेयर करने लगा हूँ। उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप चैनल नहीं ज्वाइन किया उसको लाजमी से ज्वाइन कर लें। आपके उसमें फ्री, बिल्कुल फ्री टेस्ट होंगे, फुल तैयारी होगी आपकी, फ्री ऑफ कॉस्ट, फ्री में फुल तैयारी आपकी 9 क्लास की। हमारा टारगेट है कि फ्री में स्टूडेंट्स पढ़ें और 500 से ज़्यादा नंबर लें। तो अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन नहीं किया हुआ तो ज्वाइन कर लें। पहले कमेंट में आपको उसका लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है, आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल। जैसे ही आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, अब इसको आपने ओपन करना है, वीडियोस में जाना है, यहाँ पर आपके तमाम लेक्चर होंगे। ये ये वीडियो हाउ टू राइट ए लेटर इन बोर्ड एग्जाम, ये आपके लिए है खजाने की तरह। इसमें मैंने वो टेक्निक बताई हैं, वो तरीके बताए हैं जिसके जरिए पेपर चेक कर आपका एक मार्क्स भी नहीं काटेगा, आपके 8 में से 8 नंबर आएंगे। स्टूडेंट कहते हैं कि हम पूरा लेटर 3-3 पेजेस का 2-2 पेजेस का लिख कर आते हैं, बड़ा ही ठीक, लेकिन उसमें कोई ऐसी गलतियां होती हैं जो कि आपको मालूम नहीं होती, आपके स्कूल में भी नहीं बताते। तो वो मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में आपको मैंने बता दिया, इसको आपने लाजमी से देखना है। ठीक है, और ये आईसीटी के चैप्टर नंबर 2 की एक्सरसाइज का सॉल्यूशन भी मैंने अपलोड कर दिया है। ठीक है, तो इन दोनों ये तो खसाने की तरह है, बड़ी इंपॉर्टेंट है तमाम ग्रुप्स के लिए, इसको आपने लाजमी से देखना है। ठीक है, ये नीचे आप टाइटल देख लेना, हाउ टू राइट ए लेटर इन बोर्ड एग्जाम, ये वाली वीडियो स्टडी विद अदनान की चैनल को ओपन करके आप देख सकते हैं। ये आईसीटी की चैप्टर नंबर 2 का सॉल्यूशन भी आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आप बात करते हैं केमिस्ट्री टाइप की। तो सबसे पहले जो है मैंने आपके 28 नंबर का बंदोबस्त कर लिया है, बिल्कुल इजी आसान तरीके से जो आप ले सकते हैं। बाकी आपकी गलतियां भी हो सकती हैं, तो कर लें। चलो 24 नंबर, और पास कितने वाला है? पास 13 या 14 नंबर वाला है। ठीक है, चलो कर लें 14 नंबर वाला पास। ठीक है, आपका 24 नंबर आ गए, मतलब कि आपके 10 नंबर ज्यादा आ गए, अच्छे नंबर आपके आ गए। ठीक है, 40 नंबर का ही आपका पेपर होना है। तो ऐसे वो कौन से चैप्टर हैं 3, वो मैं आपको बताता हूँ। वो है चैप्टर नंबर 139। ये देखें, इसके आपने दो दो जूज नहीं करने। ए जो इसका जूज है, ए पार्ट, इसका 4 नंबर का होना है। और ये बी पार्ट जो है ये 3-3 नंबर का होना है। ये देखें, ए पार्ट 4 नंबर, बी पार्ट 3 नंबर का। ये देखें कि पहले नंबर पर ए है मतलब 4 नंबर, दूसरे नंबर पर 3 है मतलब कि बी है 3 नंबर। ठीक है,
1 3 9 ان چیپٹر کو آپ نے کرنا ہے. 1 2 3 لانگ کویشچن ہوں گے, 3 کو ملٹیپلائی کریں گے 4 سے تو ہمارے پاس آنسر آئے گا 12 نمبر لانگ میں سے آ گئے. ٹھیک ہے, اب ان میں سے آپ کا ایک شارٹ کویشچن بھی آنا ہے. یہ شارٹ کویشچن والا بڑا ٹف انہوں نے اسکرین بنائی ہے, صرف 10ویں چیپٹر میں سے 2 شارٹ کویشچن آنے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں سے کیا ہے کہ میں وہی چیپٹر کیوں کہتا ہوں جن کے لانگ کرنے ان کے شارٹ کریں اور ان کے ایم سی کیوز کریں, کیونکہ جب آپ ان کے لانگ کرتے ہیں انہی لانگ میں سے آپ کے شارٹ کویشچن ہوتے ہیں, پھر آپ آسانی سے یاد کر سکتے ہیں, اور ایم سی کیوز تو آپ کو ویسے بھی آ جائیں گی جب آپ لانگ کویشچن کو یاد کریں گے. اور اس کا پیپر فل بک میں سے بننا ہے, لیکن میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پہلے ایکسرسائز میں سے کریں پھر فل بک میں سے کریں. ٹھیک ہے, ایکسرسائز میں سے آپ کا 70 سے 80% کا پیپر بننا ہے. باقی جو اضافی کویشچن ہیں ٹھیک ہے کم سے کم کر لیں کہ 60% سے کم نہیں ہوگا, 60% اوپر ہی آپ کا ایکسرسائز میں سے پیپر بنے گا. ٹھیک ہے, یہ آپ ماڈل پیپر میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اسی طرح ہے. اوکے, تو جو اس کے اضافی کویشچن ہے لانگ شارٹ ایم سی کیوز. ٹھیک ہے, ایم سی کیوز تو زیادہ تر فل بک میں سے بنیں گے. ٹھیک ہے, ایم سی کیوز شارٹ کویشچن لانگ کویشچن جو اضافی ہے بیچ میں سے ان کی میں نے الگ سے فائل بنا رکھی ہے فری میں. اب جو ہے میں آپ کو اس کا واٹس ایپ چینل میں لنک دے دوں گا, وہاں پر لنک میں دے دیتا ہوں ابھی. ٹھیک ہے, وہاں پر لنک پر کلک کر کے آپ کے سامنے فائل اوپن ہو جائے گی, وہاں سے آپ اپنی اضافی شارٹ لانگ اور ایم سی کیو شارٹ اور لانگ کویشچن کی آپ تیاری کر سکتے ہیں. تو وہ چینل پر میں نے اپلوڈ کر دی واٹس ایپ چینل پر پی ڈی ایف فائل. ٹھیک ہے, وہاں پر آپ کو باقی سارا کچھ بھی فری میں ملتا رہے گا. ٹھیک ہے, یہ کیا تھا ابھی آپ کے سامنے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. سب سے پہلے تو یہ لانگ ان کے کریں, اس کے بعد آپ نے یہ چیپٹر نمبر 139 ٹھیک ہے 139 ان کا ایک شارٹ کویشچن 3 شارٹ کویشچن ہوں گے, 2 نمبر کا ایک ہے مطلب 6 نمبر یہ ہو گئے آپ کے, 6 نمبر اس میں پلس ہو گئے. اور تمام چیپٹر آپ کے 11 چیپٹر ہیں. ٹھیک ہے, ان 11 چیپٹر نہیں آپ نے کرنی, پہلے 10 چیپٹر کی آپ نے فل ایم سی کیوز کرنی, ہر چیپٹر کے اینڈ پر 8 ایم سی کیوز دی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, وہ کر لیں, 10 چیپٹر کی آپ کی 80 سے 100 ایم سی کیوز بن جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ان کو آپ کر لیں, 10 نمبر آپ کے وہ ایڈ ہو گئے. تو یہ آپ کے کتنے بن گئے 28, اور کوئی غلطی بھی آپ کی ہو سکتی ہے تو یہ آپ کے چلو 24 کر لیں, 24 نمبر تو آپ کے پکے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر لانگ کویشچن بیچ میں سے آتا ہے تو وہ میں نے آپ کو اس لیے یہ 3 کے 3 پارٹ کہے ہیں, ساتھ میں آپ ان کو بھی شامل کر لیں, ان 2 کو بھی اگر ٹائم ہو تو. اگر ان 3 چیپٹر کوئی کرنا ہے 139 کو تو پھر وہ پی ڈی ایف فائل جو میں نے آپ کو دی ہے ایکسٹرا لانگ کویشچن اور شارٹ کویشچن ایم سی کیوز والی وہ کر لیں. اس میں زیادہ نہیں ہے, کم ہی ہے جن کا پیپر میں آنے کا زیادہ امکان ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ نے ابھی تک کمیونیکیشن سکلز تو آپ کا سبجیکٹ ہے, تو اگر آپ نے یہ کی بک آرڈر نہیں کی تو کر لیں. آپ کی ہے کمپیوٹر سائنس اینڈ انٹرپرینیورشپ کی بک بورڈ پیپر پیٹرن کے مطابق. ٹھیک ہے, اگر آپ یہ بالکل ایزی انگلش میں آپ ایک دفعہ پڑھیں گے آپ کو یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ جو کی بکس ہیں یہ بڑی ہی آپ کے لیے امپورٹنٹ سائنس اسٹڈی ود ادنان کی, اس میں آسان انگلش میں اور بورڈ پیپر پیٹرن کے مطابق سب کچھ ہے. آپ کے گھر فری ہوم ڈیلیوری کے ساتھ جو آپ ایڈریس دیں گے اس ایڈریس کے ذریعے آپ کو پہنچا دی جائے گی. ٹھیک ہے, پرنٹ والی ہوگی, پرنٹ ہو کر. ٹھیک ہے, اچھے پیجز, اچھی کوالٹی اور اچھی جو لکھائی ہوگی اس پر, اور یہ کمپیوٹر میں لکھی گئی ہے. ٹھیک ہے, ہاتھ سے نہیں ہے, بالکل ہی کلر میں ہے. آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو بالکل اچھا فیل ہوگا, آسان انگلش میں ہوگی تو آپ کو ایک دفعہ پڑھنے سے یاد ہو جائے گا. پھر ہے فیشن ڈیزائننگ کی جس میں ملٹیپل چوائس ایم سی کیو سب کچھ آپ کو ملتا ہے. پھر انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجیز آئی سی ٹی کی ویری امپورٹنٹ کی بک ہے, کیونکہ اس میں ملٹیپل چوائس کویشچن بھی ہیں, شارٹ کویشچن بھی آپ کو ملتے ہیں, لانگ کویشچن بھی اور ایکسٹرا گیسٹ کویشچن بھی, اور سولوشن آف آل ایکسرسائزز اینڈ ایگزام فوکس گیسٹ پیپر بھی آپ کو اسی کی بک میں ملیں گے.
تو یہ کی بکس آپ کے لیے ویری ویری امپورٹنٹ ہے. اگر آپ نے آرڈر نہیں کی آپ آرڈر کر سکتے ہیں. میں آپ کو نمبر دے دیتا ہوں واٹس ایپ کا 0344143691 مطلب کہ 0344143691. ٹھیک ہے، اس نمبر پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ چینل کو لازمی جوائن کریں. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.